सजा मुझे दे तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान की सियासत में इस वक्त फॉरेन फंडिंग केस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से छाया हुआ है। आज वजीर आजम जो हैं, जो पिछले कुछ अरसे से पीडीएम की तहरीक को लेके, ऑपोजिशन इत्तेहाद के जलसे जुलूस, उनके सियासी बयानिए को लेके कहीं ना कहीं प्रेशर नजर आ रहे थे, आज वजीर आजम कप्तान इमरान खान फ्रंट फुट पे आगे बड़े पुरएतमाद नजर आए। आज वजीर आजम साउथ वजीरिस्तान में थे, वहां पे कुछ फलाही मंसूबों का ऐलान कर रहे थे, लेकिन उन्होंने जो सबसे इंपॉर्टेंट बात बोली, कहा कि जी फॉरेन फंडिंग केस की जो पीटीआई के खिलाफ चल रहा है उसकी ओपन हियरिंग होनी चाहिए और टीवी पे बराह रास्त दिखाया जाना चाहिए। तो यानी कि कप्तान इतने पुरएतमाद हैं कि फॉरेन फंडिंग केस में उनके खिलाफ कुछ नहीं निकलेगा और उनकी गवर्नमेंट बच जाएगी, कि उन्होंने कहा कि जी ओपन हियरिंग हो, टीवी पे दिखाया जाए और लाइव दिखाया जाए ये केस। और साथ ही ये भी कहा कि जितने भी ऑपोजिशन के बाकी लीडर्स हैं, मरियम नवाज हैं, बिलावल भुट्टो हैं, मौलाना हैं, उन सबको बिठा के ये केस टीवी पे सुनाया जाए, दिखाया जाए, ओपन हियरिंग। अगर प्राइम मिनिस्टर इतने पुरएतमाद हैं तो दूसरी तरफ ऑपोजिशन भी उतनी ही पुरएतमाद है कि फॉरेन फंडिंग केस से ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत का धड़न तख्ता हो जाएगा। एहसन इकबाल साहब ने आज कहा कि ये अगर खुल जाए केस, इसका फैसला हो जाए, तो फिर पीटीआई के भी फालूदे वाले और पकौड़े वाले और चाट वाले जो है वो मिल जाएंगे। अब बुनियादी सवाल यहाँ पे दो तीन पैदा होते हैं कि क्या वाकई वजीर आजम इतने पुरएतमाद हैं और पीटीआई फॉरेन फंडिंग केस में बच जाएगी। नंबर 2, अपोजिशन के एतमाद की वजह क्या है। आज जो इस केस के असल मुद्दई हैं अकबर एस बाबर, उन्होंने एक बार फिर स्क्रूटनी कमेटी पर एतराज कर दिया है और उन पर अदम एतमाद का इजहार कर दिया है। क्या अपोजिशन वेलकम करती है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की इस ऑफर को कि फॉरेन फंडिंग का केस ओपन हियरिंग हो, टीवी पे हो, लाइव हो, सबको दिखाया जाए? ये बुनियादी सवाल। और आज की एक और बड़ी इंटरेस्टिंग खबर कि चौधरी बरादरान मुस्लिम लीग काफ वाले जो कि हुकूमत के इत्तेहादी हैं, उनके खिलाफ जो 20 साल पुराने केस नैब ने खोले थे, आज वो ठप कर दिए और नैब ने बाकायदा लाहौर हाई कोर्ट को बता दिया कि इंक्वायरियां बंद की जा रही हैं, क्योंकि नैब के खिलाफ चौधरी बरादरान लाहौर हाई कोर्ट चले गए थे और उन्होंने इल्जाम लगाया कि नैब सियासी इंजीनियरिंग का इदारा है। हुकूमत के इत्तेहादी भी वही बात कर रहे हैं, अपोजिशन वाले भी वही बात कर रहे हैं, लेकिन हुकूमत के इत्तेहादियों को एनआरओ मिल गया, अपोजिशन के लिए प्राइम मिनिस्टर कहते हैं कि एनआरओ नहीं मिलेगा। तो ये दो तीन बड़े इंटरेस्टिंग मामलात हैं जिन पे आज हम सवालात करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट एंड डिस्कशन के लिए ओपन करते हैं। मेरे साथ बड़े ज़बरदस्त, बड़े बेहतरीन गेस्ट्स आज मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं, एमएनए हैं, सदाकत अली अब्बासी साहब वो ज्वाइन कर रहे हैं। मुस्लिम लीग नून अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात, वहाँ से मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं माइजा हमीद साहिबा, वो मुझे ज्वाइन कर रही हैं। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सरकर्दा मरकजी सीनियर रहनुमा हैं सेनेटर रुबीना खालिद साहिबा, वो मुझे ज्वाइन कर रही हैं। मेरा ख्याल है कि पहला सवाल माइजा हमीद साहिबा से कर लिया जाए, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ने जो आज ऑफर की है। माइजा हमीद साहिबा, क्या ऑपोजिशन वेलकम करती है? प्राइम मिनिस्टर आज बड़े पूरे एतमाद नजर आए, उन्होंने कहा कि जी खोल दें केस, टीवी पे दिखाएं, लाइव दिखाएं, ओपन हियरिंग करें, कोई डर नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गरीदा, बात यह है कि हमें ऐलानात और सियासी नारों से कोई ताल्लुक नहीं है हमारा। वी आर नॉट इंटरेस्टेड। हम लोग हमारा इंटरेस्ट तो ये है कि पिछले 6-7 सालों से प्राइम मिनिस्टर साहब ये जो पेशी पे पेशी लेते जा रहे हैं, वो क्यों लेते जा रहे हैं? और जो इन्होंने हाई कोर्ट से स्टे लिया है वो इसी केस में लिया ना, तो वो क्यों लिया है? वो डिलेइंग टैक्टिक्स क्यों इस्तेमाल किए जा रहे हैं? आज जो अकबर एस बाबर साहब कह रहे हैं कि मुझे स्क्रूटनी कमेटी पे एतमाद नहीं है, तो राइटली सो, आप इंडिपेंडेंट ऑडिट करा दें, इंडिपेंडेंट ऑडिट करा लें आप लोग इन सारी जो बैलेंस शीट्स हैं। और जो 23 अकाउंट्स की हम बात कर रहे हैं, क्या वो ओपन हुए हैं अभी कि नहीं हुए? इनको भी 6-7 साल गुजर गए हैं। सो माय पॉइंट इज कि जो सेक्शन 403 है इलेक्शन कमीशन का, उसमें जो है ममनुआ फंडिंग जो है
اس کے مطابق یہ جو ہے اللیگل ہے. اور یہ جو اللیگل کام کیا گیا ہے اس کی جو ہے آبویسلی جو سزا ہے وہ ملنی چاہیے, اور دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہونا چاہیے, ود ان ڈیز ہونا چاہیے. کیونکہ کل ہم نے دودھ پانی کے پانی کے لیے تو آج پرائم منسٹر نے کہہ دیا کہ جی اوپن ہیئرنگ کریں, ٹی وی پہ دکھائیں, براہ راست دکھائیں, کوئی ایشو نہیں, اور آپ کے سارے لیڈرز کو بٹھا کر دکھائیں. ایکشن سپیکس لاؤڈر دین ورڈ. ابھی تک تو ہم نے یہ دیکھا کہ 6-7 سال میں ویلکم کرتے ہیں پرائم منسٹر کیس. چلے پرائم منسٹر کو آپ ویلکم نہ کریں, آپ کہہ دیں کہ جی بالکل ہونی چاہیے اوپن ہیئرنگ. میں تو یہ کہہ رہی ہوں, ہمیں یہ بتا دیں, اوپنلی بتا دیں کہ بیری سنیپس کون ہے, وہ راجندر سنگھ جو ہے, کیا نام ہے, نہیں راجندر سنگھ جو ہے دوسان کون ہے وہ بتا دیں. جو پی ٹی آئی کی 2 کمپنیز ہیں امریکہ میں جن کا نام ہے, جن کا پی ٹی آئی 5175 اور 6160 نمبر بھی ہے, اور پی ٹی آئی کے نام سے رجسٹرڈ بھی ہیں, اور ادھر سے فنڈنگ بھی آئی ہے, اور وہ جو ہے وہ اس کے بورڈ آف ڈائریکٹرز بھی میں بھی عمران خان صاحب ہیں, اور وہ ان کو جو ہے ان کے یہ سارے سوال مل جائیں گے نا. اوپن ہیئرنگ کروا دیں, ٹی وی پہ دکھائیں, براہ راست دکھائیں. مریم نواز صاحبہ بیٹھی ہو وہاں پہ, تو بڑی اچھی بات ہے. مریم نواز صاحبہ نے کل تقاضا کیا آج شروع کریں, تو یعنی کہ مریم نواز صاحبہ کے پریشر میں آئے پرائم منسٹر, مریم نواز صاحبہ کے پریشر میں آئے, اس لیے آج بات کی ہے اوپن ہیئرنگ اور ٹی وی پہ. پہلی تو مجھے اعتراض ہے کہ آپ اس کو پی ٹی آئی فورن فنڈنگ کیوں کہتے ہیں, اسے کہیں ممنوع فنڈنگ نون لیگ, پیپلز پارٹی, پی ٹی آئی سے ہوا نا, آغاز تو پی ٹی آئی سے ہوا کیس کا. اب آج کی سٹوری ہے کہ ان چاروں پارٹیز پہ کیس ہے. پی ٹی آئی نے 40,000 لوگوں کا ڈیٹا جمع کرا دیا ہے, اور ہم ان کو چیلنج کرتے ہیں کہ اس کو اوپن کورٹ میں چلائیں. پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کل وہاں تو آئے. چیلنج کس کو کر رہے ہیں؟ اچھا, ایک تو پرائم منسٹر نے اعلان کر دیا, لیکن آپ الیکشن کمیشن کو لکھ کے دیں. نہیں سنیں نا, نہیں میں وہی کہہ رہا ہوں, پرائم منسٹر کا اعلان کرنے کا مطلب یہی ہے کہ ہم کہتے ہیں یہ ممنوع فنڈنگ کیس پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز کا نمبر 1. پی ٹی آئی نے 40,000 فورن, پی ٹی آئی سے شروع ہوا ہے. آپ کیسے نہ ڈالیں, آج اسکروٹنی کمیٹی کے سامنے سارے پیش ہو رہے ہیں, ان کو نوٹس آئے کہ جمع کریں. آپ کے ساتھ ہوا ہے نا, سنیں نا, آواز کو جوڑیں. آج کی آپ بات کریں کورٹ کی ہیئرنگ, ہم نے 40,000 کا ڈیٹا دے دیا ہے, یہ بھاگے ہوئے ہیں. وہ کہتی ہیں یہ آگے باہر آگے 1200 بندہ لے کے آئے, 1200 بندہ لے کے آئے تھے کل انقلاب لے. ہاں 1200 زیادہ کر دیا کل فواد, اور باقی لوگ کہتے کہ 500-600 بندہ ہے. آج بھی کہا آپ کے لوگوں نے کہ 500-600, آپ نے ڈبل کر دیا. 11 پارٹیاں اور 100 بندہ لے کے آئے, ان کو ہم اس کا احترام کرتے ہیں, لیکن اسی یہ 7 رسیدیں بھی لے آتے اور جواب دیتے. ہم دیکھیں, ہم ویلکم کرتے ہیں الیکشن کمیشن کو, بالکل فورن فنڈنگ, ممنوع فنڈنگ کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, ایک ڈونر کا حساب ہونا چاہیے. بیری سنیپ کون ہے وہ پوچھ رہی ہیں, راجندر سنگھ دوسانجھ کون ہے. پہلے میں اس پہ آتا ہوں. پہلے محترمہ بینظیر بھٹو بلاول صاحب کی والدہ محترمہ نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ نواز شریف صاحب کو اسامہ بن لادن نے $10 ملین کی فنڈنگ کی تھی حکومت گرانے کے لیے. اس کا جواب دینا پڑے گا. مارک سیگل جو ہے ان کا باہر وہاں ڈونیشن اکٹھی کرتا ہے, وہ کس ملک کا شہری ہے اور وہ کون سے مذہب سے تعلق رکھتا ہے, اس کا جواب دینا پڑے گا. بیری سنیپ کمپنی کا آصف چودھری نے آج ویڈیو بنا دی, اب چلا دیں, کہ میں نے ایک دفعہ $200 اور ایک دفعہ $750 جمع کرائیں. کل مریم صاحبہ نے اتنی مشکلوں سے نام لیا اس کا بیری سنیپ کا, آج اس کی ویڈیو آ گئی اس بندے کی. وہ پاکستانی تھا, کمپنی کا نام اس کمپنی کا ملازم تھا, اس نے اپنا چیک کمپنی کا شاید جمع کرایا, لیکن وہ کلیم کرنے کے لیے تیار ہے. اسی طرح ہم اگر آپ لوگ اتنے صاف شفاف ہیں, تحریک انصاف صاف چلی شفاف چلی, تو پھر اتنے عرصے سے سٹیز کیوں لے رہے ہیں؟ دیکھیں اب پہلے ہیئرنگز کو ڈیلے کیوں کروا رہے ہیں؟ پیپلز پارٹی اور نون کو کورٹ میں ہم لے کے گئے, ہمیں یہ کورٹ میں نہیں لے کے گئے. ہمارا ایک بندہ ہم نے پارٹی سے نکال دیا تھا, وہ روز ہمیں کبھی یہ درخواست ہے کبھی وہ, ہم اس کی جورسڈکشن کو مانتے ہی نہیں تھے, اس کا کوئی تعلق نہیں تھا پی ٹی آئی سے, اسی لیے ہم اس کو نہیں مان رہے تھے. ہم بھی چاہتے تھے کہ یہ میدان لگے تو سارے اکٹھے آئیں. آج اکٹھے آ گئے. میں کہتا ہوں پہلا کیس پی ٹی آئی کا سنیں, 2 تاریخ پیپلز پارٹی کی ڈالیں, 3 تاریخ نون کی ڈالیں. آپ دیکھیں پی ٹی آئی نے یہاں سے صادق اور امین نے ہو کے نکلنا ہے, انہوں نے پھر پھنس جانا ہے, اور پھر انہوں نے اپنا 2 تاریخ ان کی ساری زندگی کی ڈالی ہے, نون کی نہیں ڈالی 2 تاریخ. ان کی ساری زندگی ان سے لوگ کہتے ہیں رسیداں کٹو, انہوں کو رسیدہ ہی کوئی نہیں. تو پھر سینٹر ربینہ صاحبہ آپ کے پاس ہی آ رہی ہوں کہ آپ کی 2 تاریخ ڈال دی ہے صداقت صاحب نے, کہ پہلے نمبر پہ پی ٹی آئی کا احتساب ہو, دوسرے پہ پیپلز پارٹی کا ہو, تو تسی بھی رسیدہ نہیں کرنی. بالکل غریدہ, ہم بے شک پہلے ہی باری لینے کو تیار ہیں, اور انشاءاللہ تعالی ہم اپنا جواب
जमा करा चुके हैं और जो कुछ कमी पेशी है वो भी हम फुलफिल कर देंगे। सोच फरीदा, लें रुबीना जैसे आपने साहिबा, देखा है ना, पनामा में नहीं, भी नवाज बिल्कुल, शरीफ साहब ने कहा मैं था एहतसाब बिल्कुल- मुझसे शुरू करें। मैं बिल्कुल जिम्मेदारी से, वसूख से, सोच समझ के आपको जवाब दे रही हूँ और जिम्मेदार तरीके से आपको जवाब दे रही हूँ। देखिए, हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक जिम्मेदार, एक समझ बूझ रखने वाली जमात है और हमारी लीडरशिप भी जब बात करती है तो वजन से करती है, बात को तोल कर करती है। ये इन्होंने तो हर चीज से गप बनाया हुआ है कि इनकी मर्जी है, ये किसी को एनआरओ नहीं देंगे, ये किसी को छोड़ेंगे नहीं, ये जो है किसी के साथ बैठेंगे नहीं, और ऊपर से रहते सहते कि आज कह दिया कि जी ओपन ट्रायल होना चाहिए। देखिए, ये सारी चीजें जो है डिसाइड करनी किसी को जो मामलात हैं, नैब के मामलात हैं या हियरिंग के मामलात हैं, वो वजीर आजम का मैंडेट नहीं है। वो मैंडेट जो है, वो डिस्क्रिशन जो है वो कोर्ट्स की है। वो कोर्ट्स की मर्जी है कि वो केस को किस तरीके से चलाएगी। हाँ, अलबत्ता जो वजीर आजम साहब की पार्टी को करना चाहिए था वो उन्होंने नहीं किया। 7 साल तक लेके बैठे रहे एक चीज को, और बड़ी अजीब बात की मेरे भाई ने कि वो जुरिस्डिक्शन नहीं मानते। किसकी नहीं मानते? ऐसे बाबर की नहीं मानते। भाई, ऐसे बाबर की जुरिस्डिक्शन की तो बात ही नहीं हो रही। आपने उनके सामने हिसाब देना था, आपने उनके सामने जो है जाके जो है वो इसकी रसीदें देनी थी। आपसे तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान चीजें मांग रहा था जो आपने नहीं दी। उसमें जुरिस्डिक्शन, इसका मतलब है कि आप ऐसे बाबर कोई डायरेक्ट तो आपके पास नहीं आया आपसे हिसाब मांगने के लिए। ये इनकी अजीब और गरीब मंतकें हैं, अजीब और गरीब इनकी बातें हैं। आप सुनते रहे और बस सर धुनते रहे इनकी बातों पे। इसमें सर पैर इनकी बातों का कोई भी नहीं होना। और आज जो वजीर आजम साहब बड़ी जोश और जज्बे में थे, वो शायद इसलिए कि नया एनआरओ उन्होंने दिया है चौधरी बरदरान को। और चौधरी बरदरान की जो वो एक होता है ना, एक वक्ती तौर पे एक बंदा उस पे चला जाता है बड़ा, कि एक बड़ी फतह कर लेता है, तो उसके बाद उसकी बातों में रऊनत और वो आ जाती है, गरूर आ जाते है। ये गरूर बोल रहा था आज, क्योंकि उनको आज वो जो एक तलवार लटक रही थी कि चौधरी बरदरान अगर हुकूमत से अलहदा होते हैं, जो कि उन्होंने बारहा इनको थ्रेट्स दिए और प्रैक्टिकली फिर एनआरओ इनको देना पड़ा। और वो एनआरओ बॉस मेरे ख्याल में सबसे मदर ऑफ आर। आप इसे गुरूर कह रही हैं। मेरा ख्याल है कि वजीर आजम शायद पूरा एतमाद थे, फ्रंट फुट पे थे, और वजीर आजम का ये अपील करना, मुतालबा करना, इसमें कोई गलत तो नहीं है कि ओपन हियरिंग की जाए। इसमें गलत बात तो नहीं है। सुने आप, मैं उनके एतमाद के पीछे जो चीज है वो ये एनआरओ है कि उन्होंने एक पार्टी को अपील कर लिया कि चले जी ये तो आराम से बैठे ना, ये तो कम से कम जो है मेरे पर नो कॉन्फिडेंस लाने वाली जो मूव में अगर ये हिस्सा बनेंगे तो उस एक तरफ से तो इनको तो एनआरओ दे के एक तरफ करके बिठाया जाए। और साथ ही आज सेनेट के इंतखाबात में भी वो जोड़ तोड़ मुकम्मल हो गया है काफ लीग के साथ। जो काम वो 11 शोहदा की लाशें और उनके वरसा नहीं कर सके, जिसका प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि ये मुझे ब्लैकमेल कर रहे हैं, वो ब्लैकमेल आज ये खुद हुए हैं, अपनी मर्जी से हुए हैं। और उन्होंने ये जो आज साबित किया है कि नैब जो है वो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल होता है। और जो यही बात अपोजिशन कर रही है तो उनको कहा जाता है कि वो एनआरओ मांग रहे हैं। इसका जवाब लेते हैं ना सदाकत साहब से, उन्होंने दे दिया। इसका सदाकत साहब से जवाब लेते हैं। 2-3 बातें कही हैं सेनेटर रुबीना साहिबा ने कि एक तो आपने एनआरओ दे दिया अपने इत्तेहादियों को, यानी कि इनडायरेक्टली आपने खुद अपने आप को एनआरओ दे दिया अपनी गवर्नमेंट बचाने के लिए, सेनेट के इलेक्शन बचाने के लिए। और दूसरा वो कह रहे हैं कि ब्लैकमेल हो गए आप। देखिए, और तीसरा मेरा भी सवाल सुन लें कि चौधरी बरदरान को किसी जमाने में इमरान खान जब अपोजिशन में होते थे पंजाब का सबसे बड़ा डाकू कहते थे। अच्छा, फिर इत्तेहादी बन गए, जो फिर वो आज कहते थे वो तो चलो कहते थे, वो तो रिकॉर्ड का हिस्सा है। सेनेटर साहिबा सेनेटर हैं, मुझे समझ नहीं आ रही कि ये नैब इनको पता नहीं है, ये जान के चुप कर रही हैं। नैब एक अलग इंडिपेंडेंट इदारा है और चेयरमैन इनके खुद लगाए हुए हैं, वो फैसला करते हैं। वो अब जब आपकी मर्जी है आप इमरान खान पे डाल देते हैं। इमरान खान साहब का इस तमाम मामलात से क्या ताल्लुक है, आप मुझे साबित करें। एनआरओ कैसे हम दे सकते हैं? एनआरओ क्या था? एनआरओ वो था जो आज ब्रॉडशीट के सामने है। सुने जरा मेरी जवाब देने की पोजीशन में नहीं है कुछ। नहीं सुने ना, एनआरओ वो था, एनआरओ 1 कि आपके बस में नहीं है तो फिर आप दिन रात ये क्यों कहते हैं कि हम एनआरओ नहीं देंगे? कौन सा एनआरओ, किसने मांगा है? अब मैं बताऊं एनआरओ क्या है। आप अभी खुद कह रहे हैं कि आप देने की पोजीशन में ही नहीं है। अब मैं वो भी अब दोनों बातों का जवाब देता हूं ना। अब आपने सवाल किया तो जवाब, अब जवाब सुने। एनआरओ वो था कि नवाज शरीफ साहब के $100 मिलियन ब्रॉडशीट पकड़ती है,
اس کا $20 ملین ہم یہ آپ دیتے اپنے ہیں آپ کو میری بات- کارواں تو نہیں کر رہے $80 نا. ملین سوال پروگرام میں اینکر نے کرنا ہے, آپ سوال کیوں کر رہے ہیں؟ نواز شریف صاحب لے کے اڑتے ہیں اس لیے کہ مشرف نے ان کو NRO دیا. آپ کے سرے محل زرداری صاحب کہتے ہیں میرا نہیں ہے, جب وہ بکتا ہے پیسے لے لیتے ہیں یہ بہت اور وہ پٹا بعد ہوا میں بیان NRO ہو ہے جاتا ہے. صداقت صاحب, سنیں نئی نا, بات کریں کوئی. اب آپ کی میری سنیں. پٹا ہوا بیان ہے. 7 اشاریہ بڑا پٹا ہوا نہیں ہے یہ آج کل کی جو آپ کی بالکل پٹا ہوا ہے, آربیٹریشن بہت کورٹ کا پٹا ہے, بہت فیصلہ ہے سن کے کام اور یہ پک گئے پبلک ہوا ہے. لوگوں. سنیں نا, $7.3 ملین شہباز شریف صاحب دیتے ہیں نیب کو اور بعد میں NRO ہو کے واپس لے جاتے ہیں. یہ تھا NRO, اور وہ آخری NRO وہ تھا جو آپ نے 34 پوائنٹ مانگے تھے نیب کے کہ نیب کو آرڈیننس ختم کریں تاکہ شہباز شریف صاحب, مریم صاحبہ, زرداری صاحب اور باقی ان کا پورا خاندان لیکن ایک بنیادی میرے سوال کا جواب باہر ہو جائے. میرے وہ بنیادی NRO ہم دے سکتے تھے. میرے بنیادی وہ سوال NRO نہیں کیسے کرتا. تھا, میرے اگر بنیادی پارلیمان سوال کا میں جواب دے دیں. ہم قانون سازی ختم کرتے نیب کو, صداقت صاحب, مجھے تب آپ کو مائزہ NRO صاحبہ ہوگا. کے پاس بھی جانا ہے. بنیادی جی. سوال کا جواب دیتے ہیں. چودھری برادران نے وہی بات کی جو اپوزیشن کرتی ہے کہ نیب سیاسی انجینئرنگ کا ادارہ ہے, آپ کے اتحادی, اور آپ کے اتحادیوں کو کلین چٹ مل جاتی ہے, اپوزیشن کیسز میں پھنسی پڑی ہے. میرے اتحادیوں کا میں ترجمان نہیں ہوں, میں اپنی پارٹی کا ترجمان ہوں. ترجمانی نہ کریں, ان کا ایک پولیٹیکل سوال سنیں نا, ہے, میں وہی کہہ رہا ہوں بنیادی نا, سوال ہے. ان کا جو موقف ہے جو ماضی میں نیب رہا, پولیٹیکل انجینئرنگ رہا, نہیں, آج کی بات کی ہے, ماضی کی بات نہیں, کہ آج کے نیب کی بات کی ہے انہوں نے. 200 خاندانوں کے جو اثاثے پکڑنے تھے اس میں اسحاق ڈار کا نام نہیں تھا, اس میں شیرپاؤ کا نام نکل گیا, اس میں نواز شریف صاحب کو NRO مل گیا. یہ تو تھی نا, جو لوگ اس وقت مشرف کی کیبنٹ میں گئے ان کو نیب سے نکل گیا. اور 2 بڑی مثالیں یعنی کہ ماضی میں سیاسی انجینئرنگ ہو رہی تھی, ہوتی رہی ہے نا, تو اس کا مطلب ہے کہ نواز شریف زرداری صاحب کے خلاف کیسی سیاسی انجینئرنگ تھے, یہی تھا نا کہ اگر یعنی کہ کیسز سچے نہیں تھے. نہیں, میں یہ چلیں, آپ کو کلین چٹ مل گئی ہے, دیکھیں نا, آپ دونوں کو کلین چٹ مل گئی ہے, روبینہ خالد صاحبہ اور مائزہ صاحبہ. آپ اپنی مرضی کا لے کے صداقت نہیں, آپ نے ابھی صاحب اچھے آدمی ہیں, صداقت صاحب اچھے آدمی ہیں, آپ نے ابھی مانا, اچھے بندے کی آدھا نہیں سچ سننا, پورا سچ سنیں. اچھا سنائیں, آپ نے ابھی تسلیم کیا کہ ماضی میں سیاسی انجینئرنگ ہوتی میں رہی. وہی تو کہہ رہا ہوں, نیب نے جو ان کے کیسز معاف کیے, اچھا, جس سے پاکستان کو جرمانہ بھی ہوا, آج جو ہم $30 ملین پے بھی کر دیا ہم نے براڈ شیٹ کو, وہ کیا تھا اس میں؟ یہ تھا کہ ان کو یہاں معاہدہ فالٹی تھا. تھی. ہاں, ہم تو تھے نہیں اس وقت. یہ ان کو معاہدہ سمجھائیں faulty کہ وہ تھا. جو براڈ شیٹ کا سارا فیصلہ ہے وہ ان کے دور کا تھا, پیپلز پارٹی اور نون کے دور کا تھا. 2000 میں ایک NRO ہوا, دوسرا بعد میں ہوا, دونوں ان کے دور کے تھے. ہمارا اس سے کوئی لینا نہیں, ہم تو صرف جرمانہ بھی پے کیا اور نواز شریف چلیں, آپ نے یہ تو مان لیا کہ نیب ماضی میں سیاسی انجینئرنگ کرتا رہا ہے, اور آپ کے اتحادی کہتے ہیں کہ آج کرتا ہے سیاسی انجینئرنگ. کو یہ فون کر کے سزائیں دیتے رہے, مائزہ صاحبہ, وہ ہے, وہ مثالیں ساری موجود ہیں. NRO جس کی مثال ہے کہ وہ انجینئرنگ تھی. مائزہ صاحبہ, صداقت عباسی صاحب جو ہیں وہ مین ایشو سے ہٹنا چاہ رہے ہیں, ان کو بھی پتہ کیا ہے براڈ شیٹ مین ایشو نہیں ہے؟ اس کا فیصلہ ہم نے پبلک کرایا. صداقت صاحب, میں آپ کے ساتھ $800 ملین جواب دینے آئی پکڑا گیا, وہ روز مساوی ٹی وی پہ آیا ہوتا ہے, آگے ہماری میں بےعزتی گریدہ کرتا کے ہے. سوالوں کا جواب دینے آئی ہوں, میں آپ نے میرا حوالہ دیا نا کہ میں آپ سے مکالمہ نہیں وہ مساوی روز آگے ہماری بےعزتی کرتا ہے پوری قوم کی. ٹی وی پہ ہماری عزت ابھی آپ یہ کس طرح کی قوم ہے, کوئی رہنے دی ہے کہ ان کے چور میں نے پکڑے, انہوں نے خود چھڑا دیے. وہ مساوی آپ معاہدہ کس نے کیا تھا, اور عمران خان کی گورنمنٹ کے بارے میں کیا کہا ہے موسوی نے؟ دیکھیں جو اچھا, مائزہ صاحبہ کا ٹائم ہے, آپ میں صرف ایک بات کروں, مساوی نے نہیں, آپ 1 to 1 کر لیں. ڈیٹا جو سارا دیا ہے وہ ساری لندن کی آربیٹریشن کورٹ نے سارا اس پہ فیصلے اس پہ مزید بات کرتے ہیں. 1 منٹ ہے جی مائزہ, آپ کی اجازت سے بریک لے لوں تاکہ آپ کو تسلی سے ٹائم ملے, آپ کی بات انٹرپٹ نہ ہو بیچ میں. لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک, واپس آئیں گے, مائزہ حمید صاحبہ سے گفتگو کا آغاز کریں گے. اسٹے ود اس پلیز. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. مائزہ حمید صاحبہ, دیکھیں, اداروں پہ جو دباؤ ڈالتے ہیں وہ تو آپ کو پتہ چلی گیا آج, اور ایک سٹارک ایگزامپل ہے یہ کہ جو نیب نے آج کیا ہے, آپ کو صاف نظر آ رہا ہے چودھری برادر, اور وہاں پہ آج ہی ہیئرنگ تھی شہباز شریف صاحب کی, جن کو پہ ہیئرنگ کی جا رہی ہے اور کچھ پروو نہیں ہو رہا, اور انتقامی ہر لیڈر کو اپوزیشن کے جو PMLN کے ان کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا. اب اگر ہم سیاسی انتقام کہیں تو ہم جسٹیفائڈ ہیں. یہ بات اب صحیح ہے کہ یہ غلط الزامات لگا کے ہمیں جو ہے جیلوں میں بند کر کے اپوزیشن جو ہے وہ اس کا رول ادا نہیں کرنے دے رہی. پروٹیکشن آرڈر ہی نہیں دیتے نا, یہ تو
नेशनल असेंबली में। तो अभी कौमी असेंबली का इजलास होने वाला है तो नहीं ऑर्डर, इमरान खान साहब ने मना किया हुआ है स्पीकर साहब को। स्पीकर साहब जो है वो वन साइडेड हैं। आपके स्पीकर जब पार्लियामान के वन साइडेड हो, इलेक्शन कमीशन आपका जो है वो वन साइडेड हो, आपका नैब वन साइडेड हो, तो इदारों पे कौन दबाव डाला? आप तो कह रहे थे कि मनी लॉन्ड्रिंग, चोर, डाकू, तो आज तो मनी लॉन्ड्रिंग आपकी पकड़ी गई है। आप तो आज चोर आप पकड़े, क्यों नहीं पकड़ी गई? मनी लॉन्ड्रिंग ही होती है ना हुंडी के जरिए। फैसला तो आएगा नहीं जिस तरह ये स्टेज ले रहे हैं हुंडी के जरिए। जब फिर हम वहीं पर जा रहे हैं, बात घूम घूम के। आज पीएम ने कह दिया कि ओपन हियरिंग नहीं, अकबर एस बाबर जिसकी ये बात कर रहे हैं, अकबर एस, हमें जब पैनामा में कहा जाता था कि हमारा तो कोई, हमारी तो गलती नहीं है, ये तो पैनामा से इंफॉर्मेशन आई है, तो अकबर एस बाबर तो इनके फाउंडिंग मेंबर हैं और अभी भी हैं। उनको ये जितना भी डिसोन करें बाय कोर्ट, उनकी डिसीजन है कि ये उनके मेंबर हैं, उनको इनसाइड इंफॉर्मेशन है। उन्होंने सारी इंफॉर्मेशन जो है इलेक्शन कमीशन को भी दी। इलेक्शन कमीशन ने कोट अनकोट कहा कि दे आर हिस्टोरिकली अब्यूजिंग दिस लॉ 403 जो सेक्शन 403 है, जिसमें जो है ये ममनुआ फंडिंग की बात की गई है। तो इसके मुताबिक जो है हम चाहते हैं कि ये हियरिंग्स एक्सपेडाइट हों और इसमें और जो है हमें बताया जाए कि ये जो बिकॉज ये कौमी सलामती का भी मामला है। देखे ना, फॉरेन पॉलिसी जब आपकी लॉबियस्ट आपको फंड्स देते हैं तो इसका मतलब है कि फॉरेन पॉलिसी को आपकी डिक्टेट करते हैं। तो फॉरेन पॉलिसी में आप एक स्टार्क एग्जांपल देख सकते हैं कश्मीर कैसे हमारे हाथ से गया। लेकिन जो आपके अकाउंट्स हैं उसमें भी बहुत कुछ जो है अनडिक्लेयर्ड है। आपका जो इस्लामाबाद का सेंट्रल सेक्रेटेरिएट है, आपका जो पंजाब का ऑफिस है, आपका जो सिंध का ऑफिस है, उसके एसेट्स का कोई ऑडिट नहीं मिला। हमारा ऑडिट भी कर लें और हमारे फॉरेन फंडिंग कोई नहीं निकलेगी और ममनुआ फंडिंग भी कोई नहीं। इरेगुलरिटीज होंगी शायद, आई डोंट नो दैट, बट मैं आपको कह रही हूँ कि फॉरेन फंडिंग और ये नहीं निकलेगी। तो ये जो सदाकत साहब कह रहे हैं कि सबका फैसला इकट्ठा आना चाहिए, सदाकत साहब तो डिलेइंग टैक्टिक्स यूज कर रहे हैं। उसामा बिन लादेन का जवाब दें, वो जो मेहरान बैंक का जवाब दें, वो जो आपको IGI बनाने के जो फंडिंग, वो जो असगर खान केस है उसमें इनकी फंडिंग है। डिफ्लेक्ट ना करें बात को। मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने कहा है कि वो उनसे पूछें रुबीना साहिबा से कि उन्होंने कहा है किताब में कि नहीं कहा कि मेरे खिलाफ नवाज शरीफ को उसामा बिन लादेन ने $10 मिलियन दिया था कि इसकी हुकूमत हटाएं। वो सारे केसेस खुलेंगे ना, तो हिसाब देना पड़ेगा। साहबा के पास भी जाएंगे। माहिदा साहिबा 23 अकाउंट्स हैं, हम तो ज्यादा अकाउंट्स की बात ही नहीं कर रहे, तो 2-3 दिन में एक्सपेडाइट हो जाते हैं। वो बार-बार कह रहे हैं कि जो उसामा बिन लादेन की फंडिंग थी वो तो रिकॉर्ड का हिस्सा है, वो तो माजी का हिस्सा है। उसमें जाना ही नहीं चाहती, मैं उसमें जाना नहीं चाहती क्योंकि हुकूमत वक्त PTI है, सारे सबसे बड़ा स्टेक होल्डर पाकिस्तान की सियासी तारीख का हिस्सा है ना। मैं ये समझती हूँ कि सबसे ज्यादा पाकिस्तान की डार्क पॉलिटिकल हिस्ट्री का हिस्सा है। हिस्ट्री को ना, आप हिस्ट्री की बात ना करें, आप उस पार्टी की बात करें जो कंटेनर पे खड़े होकर कहती थी कि हम साफ है, हम शफाफ है, बाकी सारे डाकू हैं, बाकी सारे चोर हैं। आज डाकू सबसे बड़े और सबसे बड़े चोरों को तो इन्होंने NRO भी दे दिया और खुद भी जो है ये अपने ये पेशियों के पीछे छुपे हुए हैं। मुझे सिर्फ ये बता दें, मैंने इनसे कहा था कि ये जो कंपनीज हैं उनकी एक्सप्लेनेशन दे दें, वो उन्होंने नहीं दी। फिर जो इनके एक हैं सैफुल्लाह नियाजी साहब, वो 2-3 दिन पहले इलेक्शन कमीशन गए, उन्होंने भी जाके इलेक्शन कमीशन मुलाकात की। आप इदारों पे क्यों दबाव डाल रहे हैं जब दाल में कोई काला नहीं है? तो ये सैफुल्लाह वाली बात एक मिनट कर लो। नहीं, रुबीना खालिद साहिबा का टाइम है। सैफुल्लाह नियाज़ी साहब इसलिए गए थे कि इलेक्शन कमीशन बयान है, अब क्यों गए? उनको हाई कोर्ट ने कहा है कि पॉलिटिकल पार्टी से फीडबैक लें। सिर्फ 10 सेकंड। अच्छा, दूसरा मैं गरीदा एक और बात बता दूं कि जो पिछले इलेक्शन कमिश्नर हैं उनको जो है जब वो रिटायर हुए उनको जो है बहुत बड़ा अवार्ड भी दिया गया और उनको फिर एक बहुत बड़ा ओहदे एक मनसब पे भी जो है हायर किया गया। रुबीना साहिबा के पास में जाना, रुबीना साहिबा का बाद में देंगे, बाद में रुबीना साहिबा मेरी बात पहले सुन लें प्लीज। जी रुबीना साहिबा, बात ये है कि गरीदा आपने देखा होगा कि जो बहुत बड़े कार्रवाई करने वाले लोग होते हैं, बहुत बड़े डकैत होते हैं, तो वो पता क्या करते हैं, जब उनके ऊपर FIR कटती है, कहीं कत्ल मुकातला करके आ जाते हैं और FIR उनको पता होता है कि अब कट गई हमारे पीछे, तो अपनी पाँव में या अपने एक आध बंदे को गोली मार के कहते हैं कि जी ये हम पे हमला हुआ था। हाँ। तो ये काउंटर FIR वाला किस्सा इन्होंने किया है। अपना 6-7 साल से जो जुर्म था वो छुपा के बैठे हुए हैं। हाँ। और बजाय उसको एक्सप्लेन करने के, बजाय उसको बताने के, बजाय क्लैरिटी देने के, जैसे कि मायजा ने कहा कि ये तो कहते हैं ना कि साफ चली, शफाफ चली, जो भी चली वो पाकिस्तान को बर्बाद करके चली। तो अब इनको चाहिए कि ये कम से कम ये क्लैरिटी दे दे। बिल्कुल, अगर ये आके बता दे सब कुछ तो हम मतलब इसमें इतना शोर करने की, इतना
واویلا مچانے کی کیا ضرورت ہے؟ کہتے ہیں نا چور مچائے شور، چور مچائے شور والا حساب ہے. اب ان کو اپنی کوئی سمجھ بوجھ ہو نہیں رہی، 7 سال سے چھپ کے بیٹھے ہوئے ہیں ایک چیز کے پیچھے. اب کبھی پیپلز پارٹی کو گھسیٹ لیتے ہیں، کبھی نون لے کے. بھئی ہم اپنا جواب دیں گے، ہم نے کب کہا ہے ہم اپنا جواب نہیں دیں گے؟ لیکن جو 7 سال سے آپ جواب دیے بغیر لیکن پی ٹی آئی کہتی ہے کہ سب کا اکٹھا فیصلہ ہونا چاہیے، نون لیگ، پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی سب کا بالکل ہونا چاہیے غریدہ. لیکن جو کیس پہلے فائل ہوا ہوتا ہے، جب آپ کو لائن میں لگتا ہے تو جو کیس پہلے آیا ہوتا ہے اس کا فیصلہ ہوتا ہے. ان کے کیس کا تو فیصلہ پہلے ہونا چاہیے نا، 7 سال سے لے کے بیٹھے ہوئے اس کو. ہم بھی اپنا کیس انشاءاللہ کلیئرٹی دیں گے، ہم جواب دے بھی رہے ہیں، آگے بھی دیں گے. تو یہ ان کو کیا مسئلہ ہے؟ یہ کیوں نہیں دے رہے؟ یہ بقول ان کے اگر ادارے آزاد ہیں اور ادارے کسی پریشر میں نہیں آ رہے تو پھر یہ جواب دے دیں. ادارے جانے اور ہم جانے، ہم نے اداروں کو جواب دینا ہے، ان کو تھوڑی دینا ہے. صداقت صاحب لیکن اپنا جواب ان کی بات بڑی، روبینہ صاحبہ کی بات کمپلیٹ ہو جائے. جی روبینہ صاحب بات کمپلیٹ کر لیں. تو میں یہی ان سے کروں گی میرے بھائی سے اور ان کے جو لیڈران ہیں کہ دیکھیں جی بس مہربانی کریں، ہماری وہ جو ہے نا خلاصی کریں. یہ مرغی، انڈا، زیتون، شہد، پانی، چینی، پتہ نہیں کیا کیا، تو یہ عوام جو ہے نا وہ پٹ چکی ہے ان کے جو ہے نا غیر سنجیدہ باتوں سے اور غیر سنجیدہ منصوبوں سے. اور مہنگائی کا جو ایک طوفان ہے، جو نہ رکنے والا طوفان ہے، جو اور میں بار بار اس بات کو کہتی ہوں غریدہ، اور آپ کے پروگرام سے میں کہنا چاہتی ہوں کہ صرف احساس پروگرام نام رکھنے سے کسی کو احساس نہیں پیدا ہوتا. احساس محسوس کرنے کا نام ہے. آپ کو تو محسوس کرنے سے آپ لوگ آ رہی ہیں، آپ کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ عام آدمی کی زندگی میں کیا تکلیف ہے. آپ تو ڈینائل میں کہ مہنگائی ہی نہیں ہے، تو آپ ان سے اور کیا ایکسپیکٹ کرتی ہیں؟ لیکن مہربانی کریں اس قوم پہ عوام کی جو بات کر رہے ہیں، جو بھی کرنا چاہتے ہیں. کون سی عوام؟ آپ کو تو 1100-1200 بندے نہیں ملتے اسلام آباد میں. لاہور میں آپ کو 2500 بندہ نہیں ملا، پشاور میں آپ کے لوگ نہیں نکلے. عمران خان وہ ہیں جو جب اشارہ کریں تو لاکھوں لوگ اسلام آباد کی سڑکیں بھر دیتے ہیں. کون سی عوام؟ سوال چنا اور جوان گردہ. سنیں نا، میں آپ کو پاری پاری جواب دیتا ہوں. بات کو جب جواب نہیں ہوتا نا، جب دلیل نہیں ہوتی تو اسی طرح کی باتیں کی. اب آپ چلیں صداقت صاحب سے جواب لیں، سب سے پہلے جواب لینے کی کوشش کریں. عوام یہ والا الٹا سیدھا جواب نہیں، دلیل کے ساتھ بات. دلیل کے ساتھ جواب دیں. سب سے پہلی بات، عوام کے ذمہ دار ہمیں 2.25 کروڑ ووٹ ملا ہے اور باقی 19 کروڑ ہمارے ساتھ ہے. آپ کے ساتھ تو 1200 بندہ نہیں نکلتا. جب آپ کہتے ہیں آر یا پار کریں گے تو مینار پاکستان میں آپ ایک کونے میں آپ کا ایک قسم کا جلسہ ہوتا ہے. سن لینا، اب مجھے بات کرنے ہوں گی. اب سنیں، میں نے آپ کو میں نے نہیں انٹرپٹ کیا. دوسری بات یہ کہ یہ کبھی پاکستان میں کسی پارٹی کی فنڈنگ چیک نہیں ہوئی. یہ بہت اچھا ہے، ہم ویلکم کرتے ہیں کہ چاروں بڑی پارٹیز لائن میں اپنا حساب دیں. ہم نے اپنا 40,000 لوگوں کا ڈاکومنٹ جمع کرا دیے ہیں. اسکروٹنی کمیٹی جو کہ اتنا بڑا ریکارڈ ہے کہ وہ اس کو اسکروٹنائز کر رہی ہیں. ہمیں آپ سے یہ درخواست ہے کہ بجائے کہ آپ وہاں باہر آ کے واویلا کریں، آپ اپنی رسیدیں لے کے آئیں، آپ اپنا حساب دیں، ہم چیک کریں گے. ہم اپنا حساب دیں گے، آپ چیک کریں گے، اور ایک دفعہ پاکستان کی تمام پولیٹیکل پارٹیز ایک چیز سے چیک ہو جائیں. یہ کون سا اخلاقی بات ہے کہ آپ ہمیں تو ڈیمانڈ کر رہے ہیں، خود آپ حساب نہیں دے رہے. ہم نہیں، وہ کہہ رہے ہیں ہم حساب دیں گے، لیکن جو کیس پہلے جاتا ہے اس کا فیصلہ بھائی پہلے یا بعد کی بات کیا ہے؟ کیس سارے لگ گئے، کیوں نہیں؟ ہم نے اب دیکھیں نا، آپ اب پروسیڈنگ تو نہیں چاہتے، آپ اپنا حساب دیں جو آپ نے ابھی تک نہیں دیا. ہم چیلنج کرتے ہیں آپ کے پاس انٹرسٹ گروپ سے، وہ جعلی اکاؤنٹس والے جو آپ کو پیسے دیتے ہیں. ہمارے پاس آرگنائز فنڈنگ ہے. آپ ابھی insaf.pk پہ جائیں، آپ کو پاکستان دنیا کے ہر شہر میں پی ٹی آئی کی ایک تنظیم ملے گی، ان کو فون کریں، آپ کو سارے ڈونرز کا ڈیٹا مل جائے گا. ہم عمران خان نے شوکت خانم کے لیے پیسے کٹے کیے. یہ جو آپ سمجھتے ہیں نا کہ آپ جو حساب دے رہے ہیں اور آپ کو دیا نہیں جا رہا، عمران خان تو اپنی ذات کا بھی حساب دے چکے. 40 سال پرانے ڈاکومنٹ دے کے اس پاکستان کی عدالتوں سے صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ لے چکے. آپ سارے عدالتوں کے سامنے ملزم اور مجرم ہیں. ہمارا آپ کا کیا مقابلہ؟ آپ کہاں اور ہم کہاں؟ دوسری بار یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ہم الیکشن کمیشن سے بھی صادق اور امین بن کے نکلیں گے. ان عدالتوں کا تو صادق امین والا سرٹیفکیٹ اور لندن کی عدالتوں نے بھی کہہ دیا کہ یہ سارے فراڈ ہیں. وہ جو یہ جو یو کے کی کورٹ آف آربیٹریشن ہے، اس نے براڈ شیٹ میں کہہ دیا کہ زرداری صاحب نے اس کو خریدنے کی کوشش کی، اور انجم ڈار جو نواز صاحب کا کوئی بھانجا بھتیجا تھا،
اس نے $25 ملین دیے. دیکھیں ایک تو آپ یہ مس انفارمیشن لے کر آتے ہیں, پتہ نہیں کہاں بھائی کیس پڑھ لینا, چیزیں سکھائی جاتی ہیں, روز ڈیلی کلاسز. بھائی براڈ شیٹ کا فیصلہ پبلک ہے, آپ کو میں پیج نمبر بتاتا ہوں, پڑھ لیں. کل کو ہضم ہی نہ ہو کسی سے. نہیں, براڈ شیٹ کے کون سے فیصلے میں لکھا ہوا ہے کہ زرداری صاحب نے رشوت دینے کی کوشش؟ یہ بس یہ دن میں آگے پیج نمبر بتائیں. پیج میں بتائیں, پانی کا گلاس بھی ہمیں بات کرنے دیں. براڈ شیٹ کے فیصلے کے کون سے پیج نمبر تھے کہ زرداری صاحب نے رشوت دی اور نواز شریف نے رشوت دی؟ دیکھیں براڈ شیٹ کا براڈ قسم کے الزام لگانے سے براڈ شیٹ کا کیس نہیں آپ کے حوالے ہوتا. ثالثی کی عدالت کا فیصلہ ہے. براڈ شیٹ کا جو فیصلے میں کون سے پیج پہ لکھا ہوا ہے کہ زرداری صاحب نے اور نواز شریف صاحب نے رشوت دی؟ اس نے کہا کہ 200 لوگ جو ہے جن کے اثاثے پکڑے ہیں اس میں یہ سب کے نام شامل ہیں, 2-3 بندے مائنس ہوئے تھے, اور اس نے کہا ہے کہ مجھے نواز شریف صاحب نے انجم ڈار کا نام کس سے لیا ہے؟ زرداری صاحب. اور فیصلے میں تو یہ نہیں ہوتا نا, وہ جو بندہ جو کمپلیننٹ ہے جس کو ہم نے جرمانہ پے کیا ہے $25 ملین, وہ کہہ رہا ہے یہ مجھے انہوں نے خریدنے کی اس پر مزید بات کرتے ہیں. جب بھی وہ کہہ رہے ہیں عمران خان بڑا ایماندار آدمی ہے. آپ کے پاس میں اپنا نمبر آپ کو دیتی ہوں, آپ مجھے واٹس ایپ کر دیں جو زرداری صاحب کے بارے میں آپ نے بات کی. مائی صاحب جب بھی آپ کا ٹائم آتا ہے بریک کا وقت ہوتا ہے, لیٹ می ٹیک اے شارٹ بریک, اس کے بعد واپس آئیں گے, مائی صاحب سے بات کریں گے. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. مائی صاحبہ براڈ شیٹ پہ بینک کری جا رہے ہیں, ان کو چاہیے کہ ایک تو جو روبینہ صاحبہ نے کہا کہ پرفارمنس اور گورننس تو بیک بینچ پہ چلی گئی ہے, بیکاز کنوینئنٹلی سو جو ہے بے روزگاری بھی جو ہے اپنی لمٹ کراس کر گئی ہے, اور جو جی ڈی پی ہے اس کا بھی کوئی حال نہیں ہے. پاکستان کا اوور آل تو آپ کو پتا ہے کہ کوئی سچویشن ایسی نہیں آئی پی ٹی آئی کی وہ کوئی بات کر سکے. تو براڈ شیٹ کی جتنی بات کرنی ہے کر لیں, لیکن میں پھر بھی اپنے سوالوں پہ کھڑی ہوں. اب فنڈنگ پہ واپس آئیں گے. میں اس لیے آؤں گی بیکاز دیکھیں جی, ہم لوگوں نے اس کو کیس کو فالو بھی کیا ہے. 6 سے 7 سال ایک کیس چل رہا ہے, اس میں ایک قومی سلامتی کا ایشو انوالوڈ ہے. آپ ہمیں نہیں بتا رہے کہ آپ کی انڈین لابی ہے, آپ کی جو ہے یہ مڈل ایسٹ میں لابی ہے, آپ کی جو ہے اسرائیلی لابی ہے. کون سی لابیز ہیں جو آپ کو فنڈنگ دیتی ہے؟ مائزہ کو جواب دے رہی ہے. مائزہ کو جواب. نمبر 1. نمبر 2 23 اکاؤنٹس کی بات کی جا رہی ہے. ہم لوگ 40,000 اکاؤنٹس کی بات نہیں کر رہے, ہم 23 اکاؤنٹس کی بات کر رہے ہیں. ہم کل ڈیٹیلز دے دیں, ہم چپ کر جائیں گے. ٹھیک ہے, ہم نہیں کہہ رہے کہ آپ جو ہے میڈیا کے سامنے اوپن ہیئرنگ کریں, ہم نہیں کہہ رہے آپ اتنے بڑے بڑے ڈرامے رچائیں, آپ ہمیں 23 اکاؤنٹس کی ڈیٹیلز دے دیں. تیسری بات یہ ہے کہ دیر آر 2 کمپنیز ان امریکہ جنہوں نے فنڈ کیا ہے, ہمیں اس کی ایکسپلینیشن دے دیں کہ یہ فنڈ کیوں دیے گئے, کس طرح جو ہے فارن پالیسی اس سے ڈکٹیٹ ہوتی ہے. آپ کو بھی گریدہ پتا ہے کہ جب کسی بھی پولیٹیکل جماعت کو فنڈ دیے جاتے ہیں باہر سے تو پھر وہ لابی بھی کرتے ہیں. دیکھیں یہ جو پی ٹی آئی 5175 ہے اور 6160 پی ٹی آئی, یہ کمپنیز کو آپ ڈینائی کرتے ہیں. تو وہ ہمارے وہاں پہ ایجنٹس ہیں جو ہمارے لیے ڈونیشن کرتے ہیں. ایجنٹس نہیں ہیں, یہ 2 کمپنیز ہیں. تو کمپنیز کے بغیر کوئی وہاں پہ یہ ایجنٹس نہیں ہیں, یہ رجسٹرڈ ہیں, یہ ایز کمپنیز. ایز کمپنیز دے رجسٹرڈ. آپ اس کو ڈینائی کرتے ہیں. آپ پہلے مجھے یس اور نو نہیں کیا یہ ایجنٹس ہیں, یہ ہماری یہ ایجنٹس ہیں. اچھا یہ کمپنیز ہیں. سنیں نا, اب میری بات میں آپ کو بتا رہی ہوں کمپنیز کون سی بات کر رہے ہیں. اب بات یہ ہے کہ جب ان کو کنفرنٹ کرتے ہیں ہماری کمپنیز ہیں جو ہمارے لیے ہمارے ایجنٹس کے سامنے آئیں گے 5175 and 6160. تو یہ 2 ہماری LLCs ہیں جو ہمارے لیے ڈونیشن وہاں پہ یہاں سے کر کے وہاں بھیجتے ہیں ہمارے پاس. بغیر امریکہ میں آپ کو کمپنی کھولنا پڑتی ہے ڈونیشن کرنے کے لیے. صداقت صاحب ایک منٹ, لیٹ می ٹاک. تیسری بات یہ ہے کہ جو آپ نے یہ ایجنٹس کی بات کی, یہ تو ایڈمٹ کی نا عمران خان صاحب نے. جب آپ صداقت صاحب کہتے ہیں ہم نے نہیں کہا کہ ہم نے کبھی بھی نہیں کہا. عمران خان کے اپنے الفاظ ہیں کہ ایجنٹس ہیں. سن لیں آپ, ابھی آپ نے خود کہا جب ایجنٹس ہیں تو ایجنٹس ہیں, تو اس کا مطلب کیا ہے؟ پی ٹی آئی نے نہیں ایڈمٹ کیا کہ ایجنٹس تھے. میں وہ تو آپ کلپ بھی چلا سکتے. ایجنٹس جب کہا تو جب ایجنٹس کہا تو اس کا مطلب یہ کہ آپ تو پہلے ایڈمٹ کر رہے ہیں اپنی گلٹ. فور گاڈ سیک, کیا گلٹ؟ کہ آپ نے کہا کہ ہم نے فنڈنگ لی ہے, وہ پاکستانیوں سے فنڈنگ لے کے اس کا ریکارڈ وہاں جمع کراتی ہے اور ہمیں بھیجتی ہے وایا بینکنگ ٹرانزیکشن. اس میں کیا غلط ہے, ثابت کریں. ابھی آپ کہتے ہیں کہ اگر ایجنٹس نے کر دیا بھیج بھی دیا تو اس میں مجھے جواب دے دیں. ایک منٹ, پہلے 6 سال آپ لوگ کہتے رہے ہیں کہ ہم نے فورن فنڈنگ نہیں کی. بھائی آج آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے 2 ایجنٹس بیٹھے ہیں, اور اب آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ
2 कंपनीज बन गई व्हेन आई अब आप कन्फ्रंटेड यू। इन बातों को जितना मर्जी कंफ्यूज करें, मैं कंफ्यूज नहीं कर रही, पूरी मैं दुनिया फैक्ट्स के, बता रही हूँ आप आपको। सुने, मैं पूरी नहीं, दुनिया ये 51756160 ये क्या है? LLCs ये हैं आपकी हमारी दो। LLCs हैं जो हमारे लिए फंडिंग वहां पे कलेक्ट करने के बाद पाकिस्तान को विद रिकॉर्ड भेजती और है। उसमें कोई वहाँ ममनुआ फंडिंग हुई है तो कौन जिम्मेदार है? ममनुआ फंडिंग तब होगी जब कोई उसमें फॉरेन नेशनल फंडिंग करेगा। ये सारे पाकिस्तानी हैं ये जिनके सब क्लियर है? गलत, इन कोई सब गलत का बात, इन कोई- सब का रिकॉर्ड जमा हो गया, जाके कहाँ चेक जमा कराया? कहाँ इलेक्शन जमा कमीशन में, स्क्रूटनी कमेटी के पास। ये जो 23 अकाउंट है उसका रिकॉर्ड जमा हो गया है? लेकिन तो फिर आप कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन 1 महीने के अंदर, फरवरी के अंदर मैं कहता हूं इलेक्शन कमीशन 2 हफ्तों के अंदर पीपल्स पार्टी, नून लीग, पीटीआई का रिकॉर्ड खोल के सामने रखे, हम तो उसको और वेलकम फैसला करेंगे। करे। फैसला करे। ठीक है। फैसला तो फॉरेन फंडिंग का आपका होना है। नहीं, हुकूमत सबका होना है। आपको PTI ये भी नहीं कह दिया पता, उन्होंने। पीटीआई उसमें और ये एक है। ममनुआ फंडिंग का मतलब यह बताया है कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में इमरान खान साहब का नाम है, वो उनको प्राइम मिनिस्टरशिप से अपने हाथ धोने ये आप पड़ेंगे। कानून पढ़ लें। अगर किसी की, पहली तो बात है हमारी ममनुआ फंडिंग है ही नहीं, अगर किसी की ममनुआ फंडिंग हुई तो कानून कहता है कि वो फंडिंग जब्त की जाएगी। दैट इज इट। That's ये it. हमें खुश हो रहे हैं। सिर्फ हाँ। फंडिंग जब्त सिर्फ की फंडिंग जाएगी। जब्त हो जाएगी। कंपनी डिसॉल्व होगी एंड दोस्त क्या सियासी जमात में पाबंदी नहीं लगेगी? और वो वो लोग देखें। जो इन्वॉल्व है उस सियासी जमात में, उनको अपने उहदों से हाथ छोड़ ये सिर्फ हक हुकूमत वक्त का है, वो किसी के खिलाफ करते। अगर हमारी कोई ममनुआ फंडिंग होती तो पीपल्स पार्टी और नून लीग के तुमने क्यों नहीं हमारे खिलाफ कोई एक्शन लिया? और जो कंसीलमेंट ऑफ फैक्ट्स है वो क्या होगा फिर? देखें सदाकत साहब, एक मिनट, सदाकत साहब, इमरान खान साहब खुद मान रहे हैं कि हमने फॉरेन फंडिंग किया। सदाकत साहब यहाँ पे गवर्नमेंट को आप- बचाने की कोशिश कर रहे हैं, क्या यानी कि होता है? अगर कोई गलत चीज फंडिंग में सामने आई कानून तो की ये बात- गवर्नमेंट का प्रेरोगेटिव है कि उसको आगे देखिए, सुप्रीम दो कोर्ट भेजे बातें। कि ना भेजे, राइट? कानून में ये है, जी, अगर रुबीना कोई साहिबा आ रही हूँ ममनुआ आपकी तरफ। फंडिंग होती है, इलेक्शन कमीशन सिर्फ उस फंडिंग को जब्त कर सकता है। अच्छा। अगर किसी पीटीआई की तो नहीं, नून लीग और की फिर आपने लगेगी कहा कि कि गवर्नमेंट फॉरेन की मर्जी फंडिंग, है, फिर आपने अगर कहा नून गवर्नमेंट लीग की की मर्जी फॉरेन है। फंडिंग पकड़ी गई नून तो लीग को छोड़ इलेक्शन दें, जो है PTI की बात। पीटीआई गवर्नमेंट इलेक्शन कमीशन के जरिए सुप्रीम कोर्ट में इनके खिलाफ और अगर रेफरेंस पीटीआई की पकड़ी गई तो फिर क्या करेगी गवर्नमेंट? सेम फॉलो होगा। ओके, ठीक है। रुबीना साहिबा, देखिए, ज़ताकत अब्बासी साहब ने बड़ी कन्वीनियंटली और बड़े आसानी से सारा मसला जो है ना हल करके रख दिया है। दिस इज, मैं उनको बड़ा शाबाश दूंगी इस बात पे। लेकिन ये शायद भूल गए हैं कि अभी अभी पहले इन्होंने जो सादिक और अमीन होने का जो दावा किया हाँ। और जरा कहा जी quickly, सादिक रुबीना अमीन को साहिबा, हमें time बिल्कुल सर्टिफिकेट खत्म मिला हो गया। हुआ है, तो वो सादिक और अमीन का सर्टिफिकेट इस सारे जो है किस्से में, जब आप जानबूझ के हकाइक को छुपाते हैं तो फिर आप सादिक अमीन नहीं रहते। ठीक। सदाकत साहब, ये भी आप अपने तो पास अगर कोई नोट ऐसी कर बात लें। साबित होगी ना, हमें पता है कि इन तीनों पार्टियों के केस में पीटीआई साफ साबित होगी और आप पकड़े जाएंगे। 6 साल से तो नहीं नजर आ रहा। चलो, इनका नाम तो बेहतर है। इनका नाम खुद सदाकत है, तो अपनी पार्टी को खुद ही सादिक होने का सर्टिफिकेट दे रहे हैं। थैंक यू वेरी मच सदाकत अली अब्बासी साहब, सेंटर रुबीना खालिद साहिबा, माइसा हमीद साहिबा। बहुत अच्छी डिबेट रही और इसमें से जो सबसे आम बात है वो ये कि इस फॉरेन फंडिंग केस का फैसला पीटीआई का और बाकी तमाम सियासी जमातों का जल्द अज जल्द आना चाहिए ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो सके। आई विल सी यू टुमारो। अल्लाह हाफिज।